अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं क्रॉस फायर और मैं हूं मोहम्मद नौशाद अली। नाजरीन, इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पर जमी हुई हैं। जो अमेरिका और ईरान की जंगबंदी ख़त्म होने में चंद घंटे बाकी हैं। जो ईरान के बारे में ये कहा जा रहा था कि उनका जो वफ्द है वो पाकिस्तान आएगा कि नहीं आएगा, इसके ऊपर ताहाल जो है वो हमारी जो हुकूमत है या हुकाम है वो इस कशमकश में मुब्तला है, क्योंकि कोई ऑफिशियल तस्दीक मौसूल नहीं हो रही। और इसकी कन्फर्मेशन अभी कुछ देर कबल जो हमारे वज़ीर इत्तलात हैं तारड़ साहब, उन्होंने भी की है कि वो कोई बाज़ाब्ता तस्दीक की जो या उनकी कन्फर्मेशन चाह रहे हैं। बहुत सारी बातें कही जा रही हैं कि जो अमरीकी नायब सदर हैं जेडी वैंस वो रास्ते में हैं, वो किसी तीसरे मुल्क में रीफिलिंग के लिए रुके हैं, लेकिन कोई कंफर्म ख़बर अभी तक वहाँ से भी हमारे सामने इस तरह से नहीं आई कि वो कब पहुँच रहे हैं पाकिस्तान। सिचुएशन जो है वो थोड़ी सी बिगड़ती हुई हमें नज़र आ रही है, अगरचे के मुज़ाकरात जो हैं वो कहा जा रहा था कि वो मंगल के रोज़ हो जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ होता हमें फ़िलहाल नज़र नहीं आ रहा। इसकी वजूहात क्या है? एक बड़ी वजह जो हमारे सामने आई है वो ये है कि ईरान ये समझता है या ईरान का मौक़िफ़ ये सामने आ रहा है कि वो जो है वो इन धमकियों के साथ और इस प्रेशर के साथ वो मुज़ाकरात नहीं करेगा, ना इनसे मरऊब होगा। ईरानी क़यादत, चाहे ईरानी सदर हों या उनके स्पीकर बाकर कालिबाफ हों, वो सब के सब यही कह रहे हैं कि इस धौंस धांधली के साथ हम जो है वो आपके साथ कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे। और जो जहाँ तक बात है कि ये मामला असल में बिगड़ा, ज़्यादा मामला उस वक़्त बिगड़ा जब अगरचे के जुमे के दिन ईरान ने नाकाबंदी जो थी आबनाए हुर्मुज़ की वो ख़त्म कर दी थी, लेकिन जो अमेरिका ने वो नाकाबंदी जारी रखी, जिसके बाद ईरान की तरफ से सख्त बयानात सामने आए, क्योंकि वो ये समझते थे कि जब उन्होंने नाकाबंदी खोल दी है तो अमेरिका को भी नाकाबंदी ख़त्म कर देनी चाहिए। लेकिन अमेरिका ने ऐसा नहीं किया, उल्टा मामला इतवार के रोज़ जब एक अमेरिकी जो बहरी जहाज़ है उसने जो ईरान का झंडा लगा हुआ जो कंटेनर का बरदार त्यारा था, सॉरी जहाज़ था, उसको बहरी जहाज़ को रोक लिया, रोक के उसकी तलाशी ली। तब से ये मामला जो है वो मज़ीद बिगड़ता चला गया। अब जो पीर वाले दिन सुबह आपने देखा कि जो ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान है इस्माइल वकाई, उन्होंने आकर मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान ना आने का ऐलान कर दिया। लेकिन उसके बाद बहुत सी पेशरफ़्त सामने आ रही थी। कहा जा रहा था कि अगर जेडी वैंस वहाँ से पाकिस्तान के लिए रवाना होते हैं तो अल्टीमेटली ईरान से वफ्द जो है वो ज़रूर आएगा। लेकिन अब तक जो वज़ीर इत्तलात ने हमें इत्तला अभी पहुंचाई है उसके साथ सामने ये बिल्कुल वाज़े हो रहा है कि ईरानी जो डेलीगेशन है उसकी तरफ से कोई बाज़ाब्ता तस्दीक नहीं की गई। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर इरफान फ़ानी, माहिर हैं आलमी अमूर के। जी शुक्रिया डॉक्टर साहब शो में हमें ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर इरफान साहब, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि क्या ऐसा आपको लग रहा है इस वक्त जो सिचुएशन है, ये 2 हफ्तों की जंगबंदी जो है उसके अंदर ख़त्म होने में चंद घंटे बाकी हैं, जो अमरीकी सदर हैं वो बड़े बोल्ड अल्फाज में कह रहे हैं, अगरचे कि वो किसी वक्त भी यू टर्न ले सकते हैं, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि इस जंगबंदी में तोसी नहीं की जाएगी। वो साथ ये भी कह रहे हैं कि बहुत बड़ी डील करने जा रहे हैं ईरान के साथ, डील बस होने वाली है। ये सारी बातें मतलब कोई एक साइड समझ में नहीं आती। यही शायद ईरानी क़यादत भी कह रही है कि उनके मुतज़ाद बयानात सामने आते हैं जिससे कोई कन्फर्मेशन का कोई एलिमेंट नहीं नज़र आता है, जिससे कोई बंदा समझ सके कि वो क्या चाहते हैं। तो ये जो इस किस्म के बयानात के साथ आपको लगता है कि ईरानी डेलीगेशन पाकिस्तान आने पर रजामंद हो जाएगा? पाकिस्तान भरपूर कोशिशें कर रहा है और भी दोस्त ममालिक जो होंगे वो भी कोशिशें कर रहे होंगे। तो और दूसरा ये कि ये मुज़ाकरात किसी तोड़ आपको लगते नज़र आ रहे हैं पहुँच सकेंगे? देखें जी, आज जो आपने अभी शुरू में बात की है किस तरीके से ईरान के दरमियान में और अमेरिका के दरमियान में जो इस वक्त मिसट्रस्ट आपको नज़र आ रहा है, बुनियादी तौर पर जो सफारतकारी का अमल होता है ना, सफारतकारी का अमल जो है इसको आप किसी एक टेबल टॉक तक इसको आप मखसूस नहीं कर सकते हैं। सफारतकारी एक ऐसे प्रोसेस का नाम है जो कि कॉन्टीन्यूस होता है, जिसमें तसलसल होता है और जिसके अंदर जो कि जारी रहता है। पहला हमारे पास अप्रैल के अंदर 11 अप्रैल को जो टॉक्स हुई इस्लामाबाद में ईरान के और अमेरिका के दरमियान में, उसके बाद एक दफ़ा तो ये लगा था जैसे कि ये सारी टॉक्स ख़त्म हो चुकी हैं और किसी भी एग्रीमेंट के ऊपर ये नहीं पहुंचे। लेकिन जैसे ही जेडी वैंस साहब वापस जाते हैं, लेकिन जाते हुए वो कहते हैं जी टेबल के ऊपर हम एक चीज़ को छोड़ के जा रहे हैं कि अगर तो ईरान इस डील के ऊपर आ जाता है तो अल्टीमेटली हम दोबारा से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। फिर हम देखते हैं कि पाकिस्तान की कोशिशों से
हमारे फील्ड मार्शल साहब आपको ईरान में नजर आते हैं, हमारे वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो मशरिक़ वस्ता में नजर आते हैं, सऊदी अरेबिया से कतर जाते हैं, कतर से टर्की में जाते हैं, अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम को वहाँ पे जाके वो स्पीच देते हैं। तो ये सारे का सारा सिनेरियो वो था कि जिसके अंदर आपने ईरान के वो तमाम तहफ़्फ़ुज़ात और उन तमाम रिजर्वेशन को दूर करना था जो ईरान की तरफ से थी। देखिए, जो दोनों फ्री कैन हैं उनके दरमियान में जीरो ट्रस्ट है, लेकिन अच्छी बात यह है कि दोनों फ्री कैन का जिस रियासत के ऊपर ट्रस्ट है ना वो पाकिस्तान है। अब अमेरिका के भी पाकिस्तान के साथ वैसे ही ताल्लुकात हैं और डोनाल्ड ट्रंप भी फील्ड मार्शल साहब के ऊपर वैसे ही ट्रस्ट रखता है जिस तरीके से ईरानियन क़यादत जो है वो हमारे फील्ड मार्शल साहब के ऊपर ट्रस्ट रखती है। तो ये वो सारा सिनेरियो है जिसके अंदर इस वक्त दोनों फ्री कैन एक दूसरे के साथ। डॉक्टर साहब, इस वक्त जो सिचुएशन हमारे सामने है, अगरचे के फील्ड मार्शल साहब भी तेहरान गए थे और काफ़ी उसके बारे में भी खबरें आई कि वो दौरा भी कामयाब रहा था, लेकिन उसके बावजूद वो एतमाद ईरान भी रखता है, अमेरिका भी रखता है। अमेरिका से तो डेलीगेशन आने की बात हो रही है, यकीनन वो पाकिस्तान उस सूरत में पहुंचेगा जब ईरानी जो डेलीगेशन है उसकी कन्फर्मेशन उसको मिल जाएगी वो पाकिस्तान आए, क्योंकि ये सुबकी तो अमेरिका नहीं लेगा ना कि वो यहाँ अगर बैठ गए और ईरानी नहीं आ रहे। इस सिचुएशन में वो एतमाद ईरान के पास है, लेकिन उसके बावजूद ईरानी डेलीगेशन की तरफ से जो कॉन्फर्मेशन नहीं आ रही, आपको लगता है ये अब ईरान की तरफ से कोई प्रेशर टैक्टिक है या वाकयातन ये जिस एतमाद की आप बात करें, अदम एतमाद तो है ही, और अदम एतमाद होता है तो जंग होती है, अदम एतमाद होता है तो जो झगड़ा होता है, और उसके बाद उसी अदम एतमाद के रहते हुए फिर एतमाद की फ़ज़ा कायम की जाती है, उसके लिए CBMs किए जाते हैं, उसके लिए बात आगे बढ़ती है। तो ख्याल ये था कि पिछले मुज़ाकरात में जो बात रह गई उसको अब आगे बढ़ाने के लिए यहाँ से मामला शुरू होगा, लेकिन ये तो मिल बैठने का वक्त ही दोबारा नहीं आ पा रहा। देखिए रुशाद साहब, एक हम टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल करते हैं ब्रिंकमैनशिप की इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर। ब्रिंकमैनशिप का मतलब ये होता है कि दो फ्री कैन हैं और दोनों फ्री कैन जो हैं वो दुश्मन है, वो एक दूसरे के साथ जंग की हालत में हैं और दोनों इस तरह की स्ट्रैटेजीज और टैक्टिक्स का इस्तेमाल करते हैं कि जो दूसरा फ्री कैन है वो पसपाई इख्तियार कर ले। ये ऐसे ही है कि जैसे दो तरफ से 100 की रफ्तार से दो गाड़ियां एक दूसरे के आमने सामने से आ रही हैं और दोनों फ्री कैन जो हैं उनमें से ये देखता है कि हु विल ब्लिंक फर्स्ट, कि कौन पहले अपने रास्ते को तब्दील करेगा। ईरान जो है ना ये टेबल टॉक का मास्टर है। ईरान ने इंतहाई संजीदगी के साथ, पूरी तारीख ये बताती है, ज्वाइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन हुआ, 8 साल अमेरिका और दीगर जो मगरबी रियासतें थी वो इत्तफाक किया। बिल्कुल अब डोनाल्ड ट्रंप ये चाह रहे हैं कोई इस तरह की डील हो जो ज्वाइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन से भी बेहतर डील हो। अब डोनाल्ड ट्रंप जो है, जो स्टीव विटकॉफ हैं, जैरेड कुशनर हैं, ये वो लोग हैं, इवन के जो जेडी वैंस हैं वो भी 2022 से पहले पॉलिटिक्स में नहीं थे। तो एक तरफ आपको लोग जो हैं, जो बिजनेसमैन कम्युनिटी है, रियल एस्टेट चलाने वाले लोग हैं और उनका बैकग्राउंड सफारतकारी का है नहीं, लेकिन दूसरी तरफ आपको जो ईरान का फ्रीक है वो आपको नजर आता है, वो मंचे हुए ब्यूरोक्रेट हैं, PhD डॉक्टर्स हैं और उनका एक अरसे से मगरबी ताकतों के साथ और अमेरिका के साथ मिलकर वो मुज़ाकरात की टेबल्स के ऊपर बैठते रहे हैं। लिहाजा इस सारे सिनेरियो के अंदर जो मेन इसमें आप कह लो कि बोन ऑफ कंटेंशन बन रही है वो है दोनों फ्री कैन के अपने मिजाज। एक तरफ संजीदगी है, एक तरफ मैच्योरिटी है और एक तरफ जो इंटरनेशनली जो डेमोक्रेटिक मोरालिटीज हैं उनके ऊपर उनको फॉलो करते हुए एक फ्रीक आपको नजर आता है जो कि ईरान है। लेकिन दूसरी तरफ आपको डोनाल्ड ट्रंप जो है वो सुबह को एक स्टेटमेंट देते हैं, दोपहर को एक स्टेटमेंट देते हैं और रात को एक स्टेटमेंट देते हैं, लेकिन वो भी अपनी एक स्ट्रैटेजी अप्लाई की हुई है ताकि उन्होंने अवाम को भी खुश रखना है, जो अमेरिकन अवाम है, ताकि लोग ये ना कहें कि ईरान से एक ग्लोबल पावर जो है वो शिकस्त खा चुका है, और इधर से ईरान ने भी अपने अवाम को खुश रखना है। ईरान का इस वक्त जो रजीम है ना उसमें भी एक आपको रिफ्ट नजर आता है हल्का सा। एक तरफ आपको ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हार्ड लाइनर्स हैं और कंजर्वेटिव हैं और रिजिड्स हैं और फ्लेक्सिबल नहीं है। दूसरी तरफ आपको अमेरिकन डेलीगेशन नजर आता है जो कि इस तरह के टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहा है जो इस रिफ्ट को बढ़ा सकें, और ईरान के अंदर जो डिप्लोमेटिक और जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं जैसे बाकर कालीबाफ हैं, उनके वजीर खारजा अराक्ची साहब हैं, ये प्योरली पॉलिटिशियंस हैं, ये फ्लेक्सिबल हैं और ये चाहते हैं कि हम मुज़ाकरात की टेबल पे आ जाएं। तो इस वक्त अब देखना ये है कि ईरान के अंदर जो डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस है
اس ڈیسیجن کو کیا عراقچی صاحب کا ڈیسیجن فائنل ہوگا یا عراقچی صاحب ایک ڈیسیجن لیتے ہیں کہ ہم جنگ بندی کی طرف آ رہے ہیں اور IRGC کیا اس بات کے اوپر اتفاق کریں گے کہ وہ بھی جنگ بندی کی طرف آ رہے ہیں. لہذا ایران کے اندر بھی ان دونوں گروپس کے اندر کنسنسس کی ضرورت ہے, جبکہ دوسری طرف جو امریکہ ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم پریشرائز کر کے ٹیکٹس استعمال کر کے ہم آپ کی سیولائزیشن کو تباہ کر دیں گے. کیرٹ اینڈ سٹک پالیسی, ایک طرف وہ کیرٹ کا استعمال کر رہا ہے ڈاکٹر صاحب اس میں دوسری طرف ڈاکٹر صاحب ایک اہم چیز یہ بھی ہے اس میں سمجھنے کی بات یہ بھی ہے کہ ٹھیک ہے آپ کی بات درست ہے, لیکن میچورٹی جو ہے آپ نے کہا وہ سنجیدہ ہیں, میچور ہیں, ویسٹ کو ڈیل کرتے آئے ہیں, لیکن میچورٹی کے ساتھ ایک رسپانسبلٹی بھی آتی ہے اور ایوری ون نوز کہ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ بہرحال ایران ریزیلینٹ تھا, ایران نے ریزیلینس دکھائی جس کی وجہ سے مذاکرات ہو رہے ہیں, وگرنہ اگر وہ ریزیلینس نہ دکھاتا تو شاید اس کا حال فلسطین والا ہوتا. میں اس پوائنٹ پہ بات نہیں کر رہا, میں اس پوائنٹ پہ بات کر رہا ہوں ایرانی جو اس وقت ہیں ان کو بھی ذمہ داری کا مظاہرہ تو بہرحال کرنا, کیونکہ ادروائز خدا نہ خواستہ جنگ بندی جو ہے وہ اگر نہیں ہوتی اور امریکہ دوبارہ سے حملے شروع کرتا ہے تو پہلے بھی انفراسٹرکچر کا اور ادروائز ایران کا بہت نقصان ہو چکا ہے. ایران کو ریکور کرتے کرتے 10-12-15 سال چاہیے, یہ وہاں کے جو نیوٹرل ایکسپرٹس ہیں وہ بھی اس چیز کو تسلیم کرتے. اب معاملہ یہ ہے کہ اس رسپانسبلٹی کے ایلیمنٹ کو ایران کی طرف سے کیوں سامنے نہیں لایا جا رہا, یا وہ کیوں سامنے نہیں آ پا رہی. ہارڈ لائنرز اس حد تک کنٹرول کر رہے ہیں کہ ان کو اس چیز کی پرواہ بھی نہیں ہے کہ جو نقصان خدا نہ خواستہ ہو سکتا ہے وہ اس سے تو کہیں بہتر ہے کہ مذاکرات کی ٹیبل میں بیٹھ کر بات کی جائے. انوشاد صاحب پرابلم یہ ہے کہ ایران آپ سے ڈیمانڈ یہ کر رہا ہے کہ مجھ کو یہ گارنٹی چاہیے کہ دوبارہ مجھ پہ حملہ نہیں ہوگا. جون 2025 میں ایران نے رسپانسبلٹی شو کی اور ٹیبل ٹاک پہ بیٹھ گیا. ڈاکٹر صاحب پھر کہا سپر پاور کی گارنٹی تو سپر پاور خود بھی نہیں دیتی. سپر پاور کی گارنٹی کب دے سکا کوئی؟ اگر آپ سچی عملی بات مجھ سے اگر پوچھیں یا میرے سے بات کریں کہ عملی طور پر سپر پاور کی گارنٹی کون دے سکتا ہے؟ تو پھر ایران جو ہے نا, دیکھیں سپر پاور کو کسی نے تو نتھ ڈالنی ہے نا. وینزویلا کے اوپر وہ آتے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ ایران نتھ ڈال سکتا ہے سپر پاور کو؟ دیکھیں جی اس وقت 40 اگر دنوں کی جنگ کے بعد اگر ڈونلڈ ٹرمپ ان 10 نکات کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھ رہا ہے جو ایران نے دیے ہیں, امریکہ کے 15 پوائنٹس آپ کو نظر نہیں آ رہے, ایران کے پوائنٹس نظر آ رہے ہیں, اور ایران کے پوائنٹس کے اوپر اور اس وقت بھی جے ڈی وینس یہاں پہ آنے پر تول رہے ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ بار بار جنگ بندی کی طرف بات کر رہے ہیں. دیکھیں ایران کے پاس کھونے کے لیے سر کچھ نہیں ہے. ایران نے 2 لاکھ سویلین یونٹس تباہ کر لی ہیں, اس کا کوئی $270 بلین کا اثاثے جو ہیں اس کا تباہ ہو چکے ہیں, انفراسٹرکچر اس کا تباہ ہو چکا ہے. جو کچھ کھونے کو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس ہے. مڈ ٹرم الیکشنز ہونے والے ہیں, ڈومیسٹکلی اس کے اوپر پریشرز ہے, ریپبلکن ڈیوائیڈڈ ہیں, ڈیموکریٹس جو ہیں وہ ڈیوائیڈڈ ہیں, امپیچمنٹ کی بات ہو رہی ہے. لہذا اس سارے سیناریوں میں ڈاکٹر صاحب ہمیں جوائن کیا ہے اس وقت جو ہمارے ڈاکٹر نوید الہی صاحب ہیں, سابق جوائنٹ DGIB رہے ہیں, سیکیورٹی کے ایکسپرٹ بھی ہیں اور انٹرنیشنل ریلیشنز کو بھی سمجھتے ہیں کیونکہ وہ ایسی پوزیشنز پر کام کرتے رہے ہیں جہاں ان کو اس چیز کا خود سے تجربہ ہے, سارے معاملات کس طرح سے ڈیل کیا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بات درست ہے کہ امریکہ اس جنگ سے نکلنا چاہتا ہے, یہ بھی بات جو اس کی طرف ابھی ڈاکٹر عرفان صاحب جو اشارہ کر رہے تھے کہ جو اس کی مشکلات ہیں امریکی صدر کی, وہ مانے یا نہ مانے پبلک آپٹکس کے لیے جو بھی کہتے رہے, لیکن اس کے اوپر پریشر جو ہے امریکی صدر کے اوپر پریشر ہے, یہ بات درست ہے. بٹ سٹل جو ایران کی رسپانسبلٹی ہے, کیونکہ اگر ایران سنجیدہ ہے, ذمہ دار ہے, تو اس کو جو تباہی خدا نہ خواستہ جنگ بندی ختم ہونے کی صورت میں ہو سکتی ہے, مزید تباہی کہہ لینا چاہیے. اگرچہ ڈاکٹر عرفان کہتے ہیں کہ وہ کوئی جسے کہہ لیجئے کہ ان کے پاس کھونے کو کچھ نہیں ہے, لیکن سٹل کھونے کے لیے بہت کچھ ہوا کرتا ہے, ہمیشہ رہا کرتا ہے. اس صورت کے اندر ایران کی سائٹ سے جو اب یہ جو ٹیکٹک ہے, اسے اصحاب کی جنگ کہہ سکتے ہیں, پریشر ٹیکٹک ہے, یا وہ واقعتاً اس اعتماد کے جو عدم اعتماد کی وجہ سے اب وہ بالکل مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہوگا؟ جی بہت شکریہ نوشاد صاحب. دیکھیے میرا خیال ہے کہ جو ایپیٹائٹ ہے مزید لڑائی کا دونوں ممالک میں نہیں ہے. نہ امریکہ میں ایپیٹائٹ ہے نہ ایران میں ہے, لیکن اسے ظاہر ہے کہ وہ اپنی کمزوری شو نہیں کرنا چاہتے. اور نیگوسیشن دیکھیں نا, نیگوسیشنز تو ہو رہی ہیں اور آپ سمجھیں کہ 80-90% نیگوسیشن ہو چکی. جے ڈی وینس کیم آل دا وے فرام امریکہ ٹو پاکستان, تو اس کا مطلب ایک سیریسنس تو تھی کہ دونوں نے گفتگو کرنی ہے. اور ان کے بھی جو اسپیکر ہیں اور وزیر خارجہ ڈیلیگیشن جو ہے وہ ہائی پاور ڈیلیگیشن یہاں پہ آیا, اور
اس کا مطلب ہے کہ دونوں نیگوسیشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن ایک مسٹرسٹ کا یا ڈسٹرسٹ کا ایلیمنٹ تو موجود ہے، خاص طور پہ ایران کے لیے، کہ امریکہ نے جو بھی پچھلی دفعہ کیا اور اس دفعہ بھی دوران نیگوسیشن انہوں نے حملہ کر کے ان کی جو ٹاپ لیڈرشپ تھی ان کو ایلیمینیٹ کیا، اور پھر کئی باتیں کر کے پیچھے ہٹ گیا، اور اس پہ اسٹیٹ آف ہارمز پہ بھی بلاکٹ پہ آ گئے، اور کئی جو میرا خیال ہے، لیکن جو باقی بیانات ٹرمپ کے بیانات ہیں وہ صرف اپنا پریشر بلڈنگ گیم ٹیکٹک ہے، پریشر ٹیکٹک ہے، تاکہ فرام پوزیشن آف اسٹرینتھ بات کرنے کی کوشش کریں، اور یہی ایرانینز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وار آف نروز ہے، لیکن میرے خیال ہے دوبارہ دونوں تیار ہیں گفتگو کرنے کے لیے۔ دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا، دیکھیے یہاں پہ ہمارا سارا ایمفسس اس وقت جو ہے، میں جرنلسٹ کی بات کر رہا ہوں، جو فیلڈ جرنلسٹ ہے، سارا ایمفسس ہمارا انالیسس پہ ہے، کہ سرکمسٹانشل ایویڈنس کے اوپر جا رہے ہیں ہم، کوئی وہاں پہ اندازہ نہیں لگا رہا اسلام آباد میں بیٹھ کے کہ وہاں پہ کیا تیاریاں ہیں، جی جی وہاں سے کھوج لگانے کی کوشش نہیں کر رہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ وہاں تو تیاریاں مکمل ہیں اگر ڈاکٹر وہاں صاحب، اب تھوڑی تک سی کی جو محنت اطلاعات کریں، آئی ہیں وہ تو بالکل بھرپور تیاریاں ہیں وہاں پر، تو اب آج بھی سارا دن تیاریوں کے ساتھ وقت جو ہے نا وہ گزارا جا رہا ہے، وہاں پہ تو ہر طرح کی تیاری مکمل ہے۔ جی جی، میں صحیح کہہ رہے ہیں، میں خود بھی کل پرسوں وہاں پہ تھا، جی تیاریاں جی تو ہو رہی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو سٹوری نکالنے والا جو کام تھا نا وہ ختم ہو چکا، کوئی یہ بھی نہیں بتا رہا کہ سرینا ہے، میریٹ ہے، وہاں پہ تیاری کا عالم کیا ہے، اور ایٹنریز کیا ہو رہی ہیں، یا امریکہ سے کیا ہو رہا ہے، لیکن اس لیے ہم اب جو ہے ٹویٹر پہ جو انفارمیشن آ رہی ہے یا باقی ہم دیکھ رہے ہیں انفارمیشن، اسی کی بیسس پہ ہم اندازے اور ٹیبل لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اگر تمام سرکمسٹانشل ایویڈنس بھی دیکھیں تو میرا اندازہ یہی ہے کہ دونوں نیگوسیشن کرنا چاہتے ہیں، اور ان کی مزید جنگ کرنے کی خواہش نہیں ہے، کہ دونوں کے اپنے مسائل موجود ہیں، ایران کے اپنے مسائل ہیں، فائنینشیل اینڈ ملٹری جو ہے ان مائٹ ایسا ڈپلیٹ ہو رہی ہے، اور امریکہ کا انٹرنل پریشر ہے، انہوں نے بھی اپنا انٹرنل پریشر فیس کرنا ہے جو اس کے لیے ڈیزاسٹرس ہو سکتا ہے، تو یہ ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے اب دونوں نے انگیج ہونا ہے، لیکن انگیج ہونے سے پہلے وہ سپیس آکوپائی کرنا چاہتے ہیں جتنا بھی میکسیمم ہو سکے۔ اب دیکھیے لاسٹ ٹائم جب جے ڈی وینس نے ختم کیا، جب ٹاکس ختم کی، تو انہوں نے بات کرتے ہوئے پریس سے یہ کہا کہ گڈ نیوز از دیٹ وی ہیڈ سبسٹینٹیو ٹاکس اینڈ بیڈ نیوز از وی کوڈ اگری آن دس کنکلوڈ نہیں ہو ایگریمنٹ، پائے۔ اور اس کی وجہ کیا دی، جو کہ بالکل ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک قسم کی سپر فلوس تھی، انہوں نے کہا کہ وی ہیو ڈسٹرائڈ دیئر نیوکلیئر پروگرام، بٹ اب وہ چاہ کہہ رہے ہیں ان سے کہ دے شوڈ شو دیئر ول، کہ ہم اس کو دوبارہ ریوائیو نہیں کریں، یعنی بڑی انٹینجیبلٹی پہ آ گئے، کہ انٹینجیبل چیز کو تو بڑے آرام سے کہہ سکتے ہیں ہاں بھائی نہیں کریں گے، تو اب دونوں گارنٹیز مانگ رہے ہیں، تو اس بات پہ وہ اڑ گئے لیکن ڈاکٹر ہیں، صاحب اگرچہ اس کے بھی یہ میں چیزیں سمجھتا ہوں ٹھیک کہ ہیں، ریزولوشن کی، جی یہ چیزیں ٹھیک، سوری میں آپ کو کاٹ رہا ہوں، لیکن یہ چیزیں ٹھیک ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ہمارے وزیر اطلاعات صاحب کہتے ہیں کہ صبح 4 بج کے سم تھنگ تک کا ٹائم ہے، جو بھی چند گھنٹے ایکچولی آپ اس کو یوں کر لیے 8 گھنٹے تقریباً رہ گئے ہوں گے یہ جنگ بندی ختم ہونے میں۔ اب اس وقت تک ڈیلیگیشن نہ امریکی پہنچا ہے نہ ایرانی پہنچا ہے۔ پوائنٹ کیا ہے میرا جس پہ سوال تھا وہ یہ ہے کہ امریکی صدر کہتے ہیں کہ میں جنگ میں توسیع نہیں چاہتا، یعنی وہ چاہتے ہیں کہ فوری طور پہ کوئی معاہدہ کیا جائے، اس جلد بازی کے ساتھ وہ پریشرائز کرتے ہیں، لیکن ایرانی جو ہیں وہ بالکل اس کو بادر نہیں کر رہے۔ جنگ بندی ختم ہونے کی صورت میں کیا ہو سکتا ہے، اور اس کا ایران کو یا امریکہ کو کیا خمیازہ بھگتنا، ہم تو بھگتیں گے ہی بھگتیں گے، اس پہ بھی بات کریں گے، لیکن ان دونوں ممالک کو کیا بھگتنا پڑ سکتا ہے؟ نہیں، ایران جو ہے وہ صرف پوسچرنگ یہ کر رہا ہے کہ مجھے جلدی نہیں، وہ تو اب پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی پوسچرنگ کر رہے ہیں کہ نہیں کوئی جلدی نہیں ہے، ایران عراق وار تو 8 سال چلی تھی، اس کو تو ابھی 45 دن ہوئے ہیں، تو یہ دونوں جو ہے اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں ایک دوسرے کے لیے تاکہ ان کو مولڈ کیا جائے اور ان کو ٹیبل کے اوپر لانے سے پہلے جو اچیو کرنا ہے وہ کر لیا جائے۔ نیگوسیشن تو ہونی ہے اب یہ، اور یہ جنگ دوبارہ نہیں ہونی، نہ ہی دونوں یہ چاہتے ہیں، نہ ان کا ایپیٹائٹ ہے، دونوں کو بہت نقصان اس کا ہوگا۔ ایران فزیکل انفراسٹرکچر کافی اس کا تباہ ہو چکا، اور ٹرمپ کے لیے اس کا جو پولیٹیکل ایسٹ ہے وہ تباہ ہو رہا ہے۔
لیکن یہ باقی سب تمام چیزیں جو ہیں میرا خیال ہے کہ یہ جلد ہی نیگوسیشن ہونے والی ہیں. ٹھیک ہے. لیکن اس آنے سے پہلے ہوم ورک بھی جاری ہے دونوں طرف سے, اور یہ نہیں ہے کہ اس وقت جو سامنے ہمیں نظر آ رہا ہے, پیچھے بہت اور عوامل اور کار فرما ہے, یعنی آپ کا کہنا ہے کہ اس ہفتے میں کسی بھی وقت مذاکرات تو الٹیمیٹلی ہوں گے ہی ہوں گے, اس وقت میں کسی نہ کسی وقت شروع ہو جائیں گے, دونوں ڈیلیگیشن پہنچ جائیں گے آپ کے خیال سے؟ جی بالکل. جی ٹھیک. ناظرین ابھی لیتے ہیں ایک بریک.